بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کا لاکھوں کروڑوں احسان اور اس کی عطا فرمودہ توفیق سے جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ رمضان المبارک کے مبارک اور رحمت بھری لمحے انقریب آنے والے ہیں اور رمضان المبارک کے دنوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے مسلمانوں کو روزہ رکھنے کا حکم ارشاد فرمایا اور ایمان والوں کو جب یہ حکم ارشاد فرمایا تو وہ بڑا ہی نرالہ انداز میں پروردگار کا حکم تھا اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے فرمایا یا ایزین آمن ختبال سیام اے ایمان والو تم پر روزے فرض کرنے ہیں پھر آگے اللہ تبارک و تعالی جل تعالح نے یہ حکم ارشاد فرمانے کے بعد پھر ایمان والوں کے دلوں کو ترسلی بھی دی وہ ترسلی اور وہ نرالا انداز پروردگار کا یہ ہے کما کتی میں ایمان والوں صرف تم پر یہ فرض نہیں کیے تم سے ما قبل لوگوں پر بھی ما قبل امم پر ما قبل امتیوں پر بھی روزے رکھنا جو تھے وہ فرض تھے یہ ایک نرالہ انداز ہے قرآن مجید فرقان حمید کا کہ ایک طرف سے حکم دیا اور دوسری طرف سے یہ بھی ساتھ ترسلی بھی دی یہ فرمایا کہ صرف تم پر یہ روزے فرض نہیں کیے گئے تم سے ماقبل لوگوں پر اور مختلف دنوں کے اندر روزہ رکھنا جو تھا وہ فرض تھا پھر پروردگار نے آگے روزے رکھنے کی جو وجہ بیان فرمائی وہ یہ تھی کہ اللہ تاکہ تم اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ تاکہ تم نیک بن جاؤ اللہ تبارک تبارہ کا جلالہ یہ روزے رکھنے کی وجہ بیان فرمائی تاکہ تم متقی لوگ یہ روزے رکھنے کی فضیلت اور یہ وجہ تھی جو اللہ تبارک تبارہ کا وطال اپنی لارائ کتاب کے اندر شاد فرمائی اب روزے کی تعریف یہ ہے کہ انسان دن بھر روزے کی نیت کے ساتھ کھانا پینا اور جماع سے رکے رہنے کو روزہ کہا جاتا ہے اب اس کے لیے جو شرائط ہیں اس کے روزے رکھنے کے روزے کے صحیح ہونے کے لیے جو شرائط وہ بھی چند ہی ہیں مسلمان کے اندر اگر چند چیزیں جمع ہو جائیں تو اس پر روزہ رکھنا فرض ہوگا اور چھوڑنے کی صورت کے اندر اس پر قضا جو ہے وہ واجب ہے اس میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ مسلمان ہو جو شخص مسلمان ہوگا تو اس پر روزہ رکھنا جو ہے وہ فرض ہوگا کسی خاص مجبوری کی وجہ سے اگر وہ روزہ چھوڑ دے گا تو اس پر واجب ہوگا وہ دوبارہ اس روزے کو رکھے گا اس پر یعنی کہ روزے کی قضا جو ہے وہ واجب ہوگا اس کے ساتھ عاقل ہو بالغ شخص ہو اس پر بھی روزہ رکھنا جو ہے وہ فرض کسی مجبوری کی وجہ سے اگر وہ ترک کر دیتا تو بعد میں اس کی قضا جو ہے اس شخص پر جو ہے وہ واجب اب روزہ رکھنے کے وجوب ادا کے لیے یہ جو فرض ہے اس کو ادا کرنے کے لیے کچھ یہ شرائط بھی ہیں کہ انسان ایسا بیمار نہ ہو ایسی بیماری نہ ہو انسان کو جس کے اندر اس شخص کو ڈاکٹروں نے منع کیا ہو کہ آپ روزہ نہیں رکھ سکتے ورنہ آپ کی بیماری جو ہے بڑھ جائے گی یا موت کا خدشہ ہوتا ہے کہ کہیں آپ کے لیے کوئی پرابلم ایسا نہ ہو جس کی وجہ سے آپ کی زندگی ختم ہو سکتی ہو اس کے ساتھ عورت کے لیے یہ کہ وہ حیض و نفاظ سے پاک ہو کیونکہ اگر عورت کو منسز شروع ہو یا اس کو نفاس آ رہا ہو تو اس صورت کے اندر بھی ان پر روزہ رکھنا جو ہے وہ واجب نہیں ہوگا جب ان کا خون رک جائے یا وہ جو منسیز ہیں وہ ختم ہو جائیں تو ختم ہونے کے بعد وہ بعد میں ان روزوں کی قضا گئے اور ساتھ یہ بھی شرائط کے اندر موجود ہے کہ وہ شخص مقیم ہو اگر مسافر شخص ہے تو اس کے لیے اس کو سہولت موجود ہے کہ وہ روزہ رکھے بھی اس کی مرضی ہے یا وہ روزے کو ترک کر دیں بعد کے اندر روزہ رکھے تو اس کے لیے یہ رعایت ہے کہ پہنچ